ناظرین لاہور میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس منعقد کی گئی ختم نبوت کانفرنس کی صدارت صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کئی کانفرنس میں ہزارے مردن عورتن بارن شرکت کئی جڑیں تو سجے ملک کا آئل مشہور نعت خوانن حضور جی شان میں عقیدت جا گل پیش کیا تو کانفرنس میں شرکت کندر جھومی اتھیا کانفرنس کے خطاب کندے صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار چھو تو سندس حیاتی جا ب مقصد آن تو ایک تاجدار ختم نبوت علم بلند کرنا بیو مخلوق خدا جی خدمت کرنا ہے ان چ تو پینے سا جی آخری ہدکیت آئی مشن کے جاری رکھ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار وطن سے محبت وفاداری کے تاکید کندے چھو تو وفاداری ایمانداری کی مضبوط علامت ہے ختم نبوت کانفرنس کی پجانی تے ملک میں امن و امان ترقی خوشحالی لائے خاص دعا گھری وئی جو بھی آیا ہے میں اسے شفا عطا فرمائے دو ہی پیغام ہے یا تو تاجدار ختم نبوت کی بات کرنا یا مخلوق خدا کی خدمت کرنا اس کے علاوہ نہ تو کوئی لالچ ہے اور نہ کوئی دنیا داری ہے آپ پنجاب والے ہیں پنجن پاک ماننے والے ہیں اس لیے پنجن پاک والے ہمیشہ مباؤں کو صلاح دیتے ہیں اللہ پاک انہی مباؤں کے صدقے سے آپ کرم اور مہربانی فرمائے بس ایک نعرہ لگائیں گے تاجدار ختم نبوت مہربانی فرمائے یاد رکھے اب حضور کی بھی وفات آ